زلزلے کے شدید جھٹکے میرپور آزاد کشمیر میں متعدد افراد زخمی 19 افراد جاں بحق زلزلے کی شدت 5.8 گہرائی 10 کلومیٹر جبکہ زلزلے کا مرکز کوہ پیما تھا زلزلے سے متاثرہ علاقے جس میں اسلام آباد راولپنڈی شیخوپورہ حافظ آباد چنیوٹ جلال پور باجوڑ میرپور اکاڑا مانگا منڈی نوشہرہ مالک گنج ظفروال پنڈاد خان فیصل آباد گجرات قصور ڈسکا باغ آزاد کشمیر سکردو کاموں کی میرپور خاص کوہاٹ مردان نوشہرہ چار سدا سوات شانگلہ دیر چترال سمیت ملک کے دیگر علاقوں میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے جس میں 19 افراد جاں بحق اور متعدد افراد زخمی ہوئے خوفناک زلزلے نے ملک بھر کے در و دیوار ہلا دیے آزاد کشمیر میں 100 سے زائد افراد زخمی اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دے گی میرپور آزاد کشمیر میں زلزلے کی شدت اتنی شدید تھی کہ اس کے باعث سڑکیں پھٹ گئی جس کی وجہ سے متعدد گاڑیاں ان میں دھنس گئیں کھال کے علاقے میں زلزلے کے باعث دیوار گرنے سے 10 سالہ بچی جاں بحق ہوئی پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے فوری طور پر میرپور آزاد کشمیر میں سول انتظامیہ کی مدد کے لیے ریسکیو آپریشن کی ہدایت کر دی جبکہ دوسری جانب وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے زلزلے کی اطلاع ملتے ہی دورہ لاہور مختصر کر دیا اور ہنگامی دورے پر میرپور روانہ ہو گئے انہوں نے امدادی اداروں کو ریسکیو سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایات بھی جاری کی